صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله الحمد لله منشي الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم أمن تذكر جيران بزي السلام من مقلة بدم مولايا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد السد القنین وثقلین و من عرب ومن عجم اعظمی و الحبیب الزی ترجا شفاۃ الم الحل مقتحمی ثمبرداَََََََََََ نبی بکریں وََ عمرا و ان علی وعن و ان عثمان اذل کرمی ولا و ثم ثمت لهم الحم اہل تقاء والنقا والحلم والکرم الکرمی یاربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا رب بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بل بلغ مقاصدنا وغفر لنا وغفر لنا غفر لنا ما مذا یا اما بعد فاعوذ بان من بلّہ منشیطٰیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا الذین آمنوا اتقوا اللہ نفس ما قدمت لغد و تق اللہ اِن اللہ قبیر ما تاملون أو كما قال اللہ تعالی فی القرآن الكریم الفرقان الحمید صدق اللہ العلی العظیم وصدق رسوله النبی الامین المتین الامی الكریم الرعوف الرحیم ونحن ولا ذالی لمن الشاہدین والشاکرین والآمنین والمطمئنین و رب العالمین ہم پہ احمد کا حسایہ ہم پہ اشرف کا کرم سیدی مختار اشرف باصفا کے واسطے عشرف زمانہ زمانۂ مدد نما درہائے بست کلید کرم کشا سرورا شاہا کریماں دستگیرہ اشرفا حرمت روح پیمبر یک نظر کنسو ما معین الدین حسن عالم پناہ بسو ما غریباں یک نگاہ پیر پیران میرے میرا شاہ جیلان غو پاک اک نظرداری برحال ما پریشا غو پاک لی ستون نطفی بہا حر البا الحاطمہ المصطفیٰ و المرطلاء والفاطمہ ہما و الفاطمہ غریبم یا رسول اللہ غریبم ندارم جہاں جزد و حبیبم مرض دارم ذرسیاں رالا دوائے مگر الطاف تو باشت طبیبم برین اعظم کے ہستم امت تو گناہ گارم و خوش نصیبم الہی خیر گردانی بحق مصطفیٰ و مرطع و شاہ جیلانی و شاہ سمنانی اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کیا جائے کم ہے کہ اس نے ہمیں اور آپ کو ایک بار پھر بذریعہ فیس بک اللہ رسول کا ذکر سننے اور کرنے کی سعادت خاص مرحمت فرمائی ہے اللہ پاک ہماری آپ کی اس حاضری کو قبول فرمائے جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ کل کا اور پھر آج پارٹ کی حیثیت سے ٹاپک اللہ رب العزت جل مجد کریم کا خوف ہے بہت مبارک بادی ان لوگوں کے لیے جنہوں نے اس لائیو آنے کی کوششیں کی ہیں اور جن لوگوں نے دوسروں کو لانے کی کوشش کی اور پوسٹرس کو شیئر کیا لوگوں تک پہنچایا اور پھر اللہ رب العزت کے دین کی بات سیکھنے کے لیے رسول پاک علیہ السلام اور تسلیم کی شریعت کو سیکھنے کے لیے لوگوں کو یہاں تک لانے کی کوشش کی ہے اللہ پاک ہر انسان کے دلوں کے حالات کو جاننے والا ہے دعا گو ہوں اللہ پاک ہر اس کوشش کرنے والے انسان کو دنیا اور آخرت میں جزائے خیر عطا فرمائے اور جن احباب نے مجھ فقیر سے دعاؤں کے لیے کہا ہے کسی نے بذریعہ فون کسی نے فیس بک اور کسی نے انسٹاگرام کے ذریعے کسی نے واتس ایپ کے ذریعے دعا کے لیے کہا ہے سب سے پہلے ان لوگوں کے لیے دعا گو ہوں اللہ رب العزت ان تمام لوگوں کے معاملات میں آسانی فرمائے ہمارے علاقہ ناگور شریف باسنی اور سوجت شہر جودپور وغیرہ جہاں جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہیں اور راجستھان کے لوگ پریشان حال ہیں چاہے وہ کسی مذہب کے ہوں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جلد از جلد اللہ رب العزت اس وبا کو ہم سے دور فرمائے اور ہمیں رمضان المبارک کی برکتوں سے مالا مال فرمائے آئیے چلتے ہیں قرآن مقدس کی طرف اور آیت کریمہ کا ترجمہ کروں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے ترجمہ علیہ حضرت کا کنزول ایمان اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ہر جان دیکھے کہ اس نے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے وطق اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خبیر بِمَا تَعْمَلُونَ اور اللہ سے ڈرو بے شک اللہ تمہارے اعمال سے خوب خبردار ہے یہاں غور و فکر کرنے کا حکم نافذ فرمایا گیا اسی کو محاسبہ مراقبہ کہا جاتا ہے وہ اس لیے ترغیب دلانے کے لیے کہا گیا تاکہ بندہ اپنے گناہوں کی طرف توجہ کرے اور روزانہ اس بات کی خیریت لے کہ ہم نے آج دن میں کتنے گناہ کیے اور کتنی نیکیاں کی ہیں جن نیکیوں کا ذکر ذہن میں آئے اس پر اللہ رب العزت کا شکر ادا کرے اور جن گناہوں کا ذکر ذہن کے حاشیے پر آئے تو ان گناہوں سے سچے دل سے استغفار کر کے سوئے سونے سے پہلے ضرور بھی ضرور اپنے نفس کا محاسبہ کر لے توبہ استغفار کر لے کسی کہنے والے نے کہا تھا اے سونے والے اللہ اللہ کر کے سو اے سونے والے اللہ اللہ کر کے سو شاید اٹھے نہ اٹھے تو صبح کو اسی لیے موت کو یاد رکھتے ہوئے استغفار کر لینا چاہیے آئیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کی طرف چلیں امام جلال الدین سیوتی نے تاریخ الخلفہ میں ایک روایت کو نقل فرمایا ہے اور اس روایت میں یہ موجود ہے حضرت عمر بن خطاب کے تذکرے میں حضرت انس ابن مالک صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں ایک باغ میں گیا جب باغ میں گیا تو وہاں حضرت عمر فاروق اعظم کی آواز سنی ہم دونوں کے درمیان ایک دیوار حائل تھی حضرت سرکار انس ابن مالک کہتے ہیں کہ میں نے باغ میں باغ کے اس طرف تھا حضرت عمر باغ کے اس طرف تھے ہم دونوں کے بیچ میں ایک دیوار حائل تھی حضرت عمر مجھے نہیں دیکھ رہے تھے اور میں عمر کو نہیں دیکھ رہا تھا میں عمر کی آواز سن رہا تھا حضرت عمر فاروق اعظم کی آواز کیا رہی تھی کون عمر کون عمر اللہ اکبر حضور علیہ السلام نے جس کے بارے میں فرمایا کہ لوگوں اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو اے عمر و تو ہوتا ایسا باوقار اور ایسا بے مثال شہنشاہ وقت حضرت امیر المومنین خلیفت المسلمین سرکار عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ہے دیکھنے والے انس ابن مالک ہیں تو کتاب امام جلال الدین سیوتی کی انس ابن مالک کہتے ہیں کہ حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکیلے میں باغ کے اندر کوئی نہیں ان کے پاس اور خود سے کہہ رہے ہیں عمر اے عمر خطاب کا بیٹا عمر امیر المومنین بنا ہے امیر المومنین کا منصب ہے واہ کیا کہنے تیرے عمر اللہ سے ڈرتے رہو ورنہ اللہ تمہیں سخت عذاب دے گا یہ حضرت عمر فاروق اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں وسال عضور ہو چکا ہے وسال ابو بکر صدیق ہو چکا ہے حضرت عمر فاروق اعظم اس وقت امیر المومنین ہے اور اپنے آپ سے کہہ رہے ہیں عمر تو خود کو امیر المومنین مانتا ہے اپنے گناہ سے توبہ کرتے رہا کر ورنہ اللہ تعالیٰ تجھے سخت عذاب دے گا برادران ملت اسلامیہ یہ اصحاب رسالت ماب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا تقویٰ ہے آئیے چلیں مولائے کائنات کی طرف چلتے ہیں حضرت علی حیدر کرار کی طرف چلتے ہیں سرکار امیر المومنین خلیفۃ المسلمین جگر گوشہ مصطفیٰ سرکار اسنین کریمین کے والد حضرت سرکار مولائے کائنات زوج بطول فاتح خیبر ابو الحسن مولا مشکل کشا حضرت علی بن ابو طالب کرم اللہ تعالی کریم کی بات سرکار زرار رضی اللہ تعالی عنہ ہیں امام ابو نعیم نے اس اس کو کو اپنے حلیت میں اس روایت کو نقل کیا ہے کیا وہ کہتے ہیں کہ میں خدا کو بنا خدا کو گواہ بنا کے کہتا ہوں کہ میں نے علی المرتضی امیر المومنین کو کئی مرتبہ دیکھا توجہ سے سنیے گا علی کی بات ہو رہی آج لوگ مولا کائنات کا نام تو بہت لیتے ہیں علی علی بہت کرنے کی بات کرتے ہیں مگر جناب ان ان کی پیشانیاں نمازوں کے سجدوں سے خالی ہوتی ہیں آج بہت علی علی کے نعرے لگاتے ہیں اور حالات یہ ہیں کہ رسول پاک علیہ السلام و تسلیم کی سنت ان کی زندگی میں معاذ اللہ رب العالمین دور دور تک دیکھنے کو نہیں ملتی آج اگر ایسے لوگ بھی ہیں تو وہ لوگ سن لیں جو لوگ مولائے کائنات کے نام پر مارکیٹ تو چلاتے ہیں مگر علی المرتضی کرم اللہ تعالی وجل کریم کی سیرت ان کی زندگی میں نہیں ملتی میں امام ابو نعیم کی روایت پڑھ رہا ہوں ذرا توجہ سے سنیے گا وہ مولا علی حیدر کرار جس کی شان بے مثال جس کا مقام بے مثال جس کا رتبہ بے مثال جس کی قرابت بے مثال جس کا نام بے مثال جس کو حضور علیہ السلام و تسلیم نے اتنا چاہا کہ فرمایا انطاخیف الدنیا والآخرہ کہ تو دنیا میں بھی میرا بھائی ہے آخرت میں بھی میرا بھائی ہے جس کے لیے حضور نے فرمایا کہ جیسے موسا کے لیے ہارون تھے ویسے میرے لیے علی ہے جس کی شان یہ ہے کہ ان کے ان کے ان کی طاقت کو قوت پروردگار کہا جاتا ہے ان کو ید اللہ حاصل ہے جن جس کو سرکار مولا کائنات کہا جاتا ہے جو ایک لمحے میں کبھی عمر بن اب دیوت کو کبھی مرحب کو کاٹ پیٹ کر پھینک کر اسلام کے جھنڈے کو لہرا دیتا ہے جو سرکار فاطمہ کے سر کا تاج ہے وہ سرکار علی حیدر کرار کرم اللہ تعالی وجل کریم کی شان کیا ہے ان کا تقوی اور ان کا خوف کیا ہے ذرا توجہ کیجئے گا کہتے ہیں کہ حضرت زرار کہتے ہیں میں نے رات کی تاریخی میں کئی مرتبہ دیکھا مسجد ہے مسجد کا محراب ہے اور محراب میں سرکار علی کھڑے ہو کر کانپ رہے ہیں خدا شیر خدا خدا کا کھڑے ہو کر کانپ رہا حضرت علی شیر خدا کانپ رہے ہیں اپنی داڑھی مبارک تھامے ہوئے ہیں حضرت علی نے اپنی داڑھی پکڑ رکھی ہے اور ایسے بے چین بیٹھے ہیں ایسے بے قرار اور ایسے مسترب بیٹھے ہوئے ہیں جیسے کہ گویا کہ کسی زہریلے سانپ نے انہیں کاٹ لیا اللہ اکبر کبیرہ توجہ ہے آپ کی جس طریقے سے سانپ کاٹ لینے کے بعد آدمی مچلتا ہے بے قرار ہوتا ہے سرکار زرار کہتے ہیں کہ حضرت علی اس طریقے سے بے قرار ہیں جیسے گویا کہ انہوں نے ان کو سانپ نے کاٹ لیا ہے حضرت مولا کائنات غم کے ماروں کی طرح روتے ہیں اور بے اختیار ہو کر کہتے ہیں اے میرے, اے میرے رب اے میرے رب اے میرے رب یہ زور زور سے آواز یہ سرکار مولا علی اپنی زبان سے غم کو ماروں کی طرح بے قرار کی طرح کہتے ہیں یا ربی یا ربی یا رب اے میرے رب اے میرے رب اے میرے رب یا اللہ یا اللہ جیسے ہم کہتے ہیں یا اللہ یا اللہ اس طریقے سے بے قراری کے عالم میں اے میرے رب سرکار مولا کائنات کہہ رہے ہیں اور جناب پھر اس کے بعد دنیا کی طرف خطاب کر کے کہتے اے دنیا تو مجھے دھوکے میں ڈالنے کے لیے آتی ہے علی کہہ رہے ہیں اے دنیا تو مجھے دھوکے میں ڈالنے کے لیے آتی ہے میرے لیے بن سور کے آتی ہے میرے لیے بن سور کے آتی ہے دور ہو جا اسی اور کو دھوکہ دینا میں علی تجھے تین طلاق دے چکا ہوں اے دنیا تم اس سے دور ہو جا تیری عمر کم ہے اے دنیا تیری عمر کم ہے تیری محفل چھوٹی ہے جبکہ تیری مصیبتیں جھیلنا آسان ہے آ صد آ میرے پاس راستے میں لے جانے کی زاد راہ کی کمی ہے میرے پاس سامان جو سفر کا سامان ہے اس کی کمی ہے اور سفر بہت سفر بہت طویل ہے جبکہ راستہ وحشت سے بھرپور ہے سرکار مولا علی کہتے ہیں اے لوگوں سنو توجہ کے ساتھ سرکار مولا علی کہتے ہیں افسوس سد آ افسوس آواز حضرت مولا کی کائنات کی ہے کیا کہتے ہیں میرے پاس زاد راہ کی کمی ہے میرے پاس سامان نہیں ہے سفر کا سامان نہیں ہے میرے پاس زیادہ راہ نہیں ہے اور میرا سفر بڑا لمبا یہ آخرت کے سفر کی بات کر رہے ہیں فرمایا سفر میرا بڑا لمبا ہے میرے پاس زیادہ راہ نہیں ہے اور راستہ مشکلوں سے بھرا ہوا ہے اللہ اکبر کبیرہ یہ علی حیدر کرار ہیں یہ مولا کائنات علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ کریم ہیں جن کی شان اور جن کی حالت یہ ہے کہ جن پر خدا کا خوف ایسا غالب ہے کہ اللہ اکبر کبیرہ بے قرار ہو کر ادھر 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 اپنے رب کعبہ سے مسجد کے اندر گھومتے ہیں اپنے رب کعبہ سے استغفار کرتے ہیں برادران ملت اسلامیہ سرکار مولان کائنات سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے سرکار عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے آئیے آگے چلتا ہوں حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خشیت حضرت عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا خوف خدا بیان کرتا ہوں حضرت عمر جب قرآن مقدس کی کوئی آیت سنتے تو خوف سے بے ہوش ہو جاتے تھے جب کوئی آیت خوف سرکار عمر فاروق اعظم کے سامنے پڑھ دیتا تو خدا کریم کے خوف سے عزت عمر بے ہوش ہو جاتے تھے ایک دن عمر نے ایک دن کا ہاتھ میں لیا اور لے کر کا کاش اے کاش میں ایک دن کا ہوتا کاش میں کوئی ذکر کے قابل چیز ہی نہیں ہوتا کاش میری ماں مجھے پیدا ہی نہیں کرتی کیا خوف ہے صاحب کیا خدا وند کریم کا خوف ہے آج ہم پر دنیاوی پریشانی آتی ہے تو ہم کہتے ہیں یار میں یہاں نہیں آتا تو اچھا تھا میں پیدا نہیں ہوتا تو اچھا تھا مگر وہ خدا کی ڈر سے کہہ رہے ہیں کاش میری ماں مجھے جنتی نہ میری ماں مجھے پیدا ہی نہیں کرتی حضرت عمر فاروق اعظم خدا کے خوف سے اتنا روتے تھے کہ آپ کے چہرے پر آنسوؤں کی بہنے آنسوؤں کے بہنے کی وجہ سے دو نشان پڑ گئے تھے دو نشان سرکار عمر فاروق اعظم کی آنکھوں کے نیچے کالے نشان نشان پڑ گئے تھے روتے تھے تو رونے کی کثرت کی وجہ سے دو نشان پڑ گئے تھے کہ آنسوؤں کی لڑی آنسوؤں کا راستہ بن گیا تھا اللہ اکبر کبیرہ حضور صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا یلج النار من مکا من خشیت اللہ حتی يعود اللبن فی الدرع سرکار رسول پاک فرماتے ہیں جو شخص خدا کے خوف سے روتا ہے وہ جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا جو شخص خدا کے خوف سے روتا ہے وہ جہنم میں ہرگز داخل نہیں ہوگا اسی طرح جیسا کہ دودھ دوبارہ اپنے تھنوں میں نہیں جاتا تھنوں سے نکلا ہوا دودھ جس طریقے سے دوبارہ تھن میں نہیں ڈالا جا سکتا خدا وند کریم کے خوف سے اگر بندہ روتا ہے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اسے ہرگز جنت میں ہرگز جہنم میں نہیں ڈالا جائے گا دقائق الاخبار میں قیامت کے دن ایک شخص کو لایا جائے گا تو برائیوں کا پلڑا اس کا بھاری ہو جائے گا اس کی برائیاں یہ برائیاں ملیں گی اور برائیوں کا پلڑا اس کا بھاری ہو جائے گا جب برائیوں کا پلڑا بھاری ہو جائے گا چنانچہ اسے جہنم میں ڈالنے کا حکم دے دیا جائے گا اس وقت اس کی پلکوں کا ایک بال اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کرے گا اے رب جلال تیرے سوا اے رب زلجلال تیرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے روتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ حرام کر دیتا ہے اللہ اکبر کبیرہ برائیوں کا پلڑا بھاری ہے نامہ اعمال تول لیا گیا ہے اور جب برائیاں بھاری ہو گئیں تو برائیاں برائیوں کے پلڑے کو بھاری دیکھ کر اس کی پلکوں میں سے ایک بال ہے اور وہ بال اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا اے رب الجلال تیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے ڈرتا ہے جو اللہ تعالیٰ کے خوف سے روتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دیتا ہے اور میں تیرے خوف سے رویا تھا وہ بال کہے گا کہ میں تیرے خوف سے رویا تھا اللہ تعالیٰ کا دریہ رحمت جوش میں آئے گا اور اس شخص کو ایک اشک بار بال کے بدلے جہنم سے بچا لیا جائے گا اس وقت جناب جبریل امین آواز لگائیں گے کہیں گے فلاں ابن فلاں یعنی فلاں کا بیٹا جس کا وہ نام ہے اور وہ فلاں کا بیٹا ہے اللہ نے اس کو ایک بال کے بدلے نجات عطا فرما دی ہے برادران ملت اسلامیہ وہ نوازنے پر آتا ہے تو پھر یوں نوازتا ہے اللہ رب العزت جل مجدول کریم اسے ایک بال کی وجہ سے صرف ایک بال کی وجہ سے اللہ رب العزت جل مجدول کریم اسے مغفرت کا پروانہ عطا فرمائے گا آئیے ایک بات ایک روایت اور سنا دوں اور بات کو ختم کرتا ہوں قیامت کا میدان نفسی نفسی کا عالم ہوگا بدایت الہدایہ میں روایت نقل ہے تفسیر روح البیان کی بھی روایت سناتا ہوں آئیے تفسیر روح البیان کی روایت پڑھ دیتا ہوں بدایت الہدایہ کی روایت نہیں پڑھ رہا تفسیر روح البیان میں ایک مشہور معروف روایت ہے اور بہت ہی توجہ دلانے والی روایت ہے عبرت پکڑنے والی روایت ہے جب لوگ جہنم کے قریب آئیں گے تو اس کی سختی اور گرمی اور خوفناک آوازیں سنیں گے جہنم کی جو آواز ہوگی وہ پانچ سو سال کی دوری سے سنائی دے گی پانچ سو سال آپ چلیں اتنی دوری سے آواز سنائی دے گی اس کی گرمی کی شدت اس کی خوفناک آوازیں لوگ اتنی دور تک سنیں گے اللہ اکبر کبیرہ نفسی نفسی عالم ہوگا اس وقت تو انبیاء بھی نفسی نفسی کی کیفیت میں ہوں گے کئی نبیوں کی حالت تو یہ ہوگی یہ ہمارے حضور کی شان ہوگی کہ وہ نفسی نفسی نہیں بلکہ امتی امتی کہتے ہوئے نظر آئیں گے سبحان اللہ اس وقت جہنم سے ایک نہایت ہی بلند آگ کا شعلہ باہر نکلے گا آگ کا گولا آگ کا شعلہ جہنم سے باہر نکلے گا اللہ اکبر کبیرہ جب وہ جہنم سے آگ کا گولا باہر نکلے گا اور باہر جیسے نکلے گا تو وہ گولہ حضور علیہ السلام کی امت کی طرف پڑھنے لگے گا حضور علیہ السلام و تسلیم کی امت کی طرف وہ جہنم کا گولا بڑھنے لگے گا اللہ اکبر کبیرہ اس وقت امت کے لوگ الگ الگ, الگ انداز میں اے, اے آگ تجھے نمازیوں کا واسطہ تو وہیں ٹھہر جا مگر وہ آگ کا گولا نہیں رکے گا لوگ کہیں گے تجھے صدقہ دینے والوں کا واسطہ اے آگ وہیں ٹھہر جا مگر وہ آگ کا گولا نہیں رکے گا لوگ کہیں گے روزے داروں روزے داروں کا واسطہ وہیں ٹھہر جا مگر وہ آگ کا گولا نہیں ٹھہرے گا لوگ کہیں گے خوف خدا رکھنے والوں کا واسطہ گولا واپس چلا جا مگر آگ کا گولا برابر بڑھتا چلا جائے گا وہ آگ برابر بڑھ رہی ہوگی آگ توڑتی ہوئی آگ کتنی تیزی سے پھیلتی لوگ چیختے رہیں گے چلاتے رہیں گے مگر آگ حضور کی امت کی طرف بڑھ رہی ہوگی اللہ اکبر کبیرہ بے قراری کے عالم میں حضور علیہ السلام کو لوگ پکاریں گے ادھر حضور کی ادھر توجہ پڑے گی مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بے قرار حضور علیہ السلام برقرار ہو کر جب اپنی امت کو دیکھیں گے تو سرکار جبریل امین حضر خدمت رسالت ہوں گے سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ, وآلہ وسلم کی خدمت میں جبریل امین ایک پیالہ لے کر آئیں گے اور پیالہ پیش کریں گے کہ سرکار اسے قبول فرمائے حضرت سرکار رسول پاک علیہ السلام اس پیالے کو پکڑیں گے حضور علیہ السلام سے کہا جائے گا یا رسول اللہ اس پیالے کے پانی کو آپ چھڑک دیجئے اس آگ کے گولے کی طرف جو آگ کا گولا نمازیوں روزے داروں صدقہ دینے والوں اور

سرکار جبریل جو پیالہ لائے تھے اس پیالے کے پانی کے چند چھیٹے گولی کی طرف پھینکیں گے ادھر چند کا پڑنا ہوگا کئی واسطوں سے نہ رکنے والی وہ آگ حضور کے ہاتھ سے نکلے ہوئے چند چھینٹوں سے بج جائے گی اللہ اکبر کبیرہ سرکار جبریل امین جو پیالہ لے کر آئے تھے اس پیالے سے پانی پہ چھیٹے ماریں گے تو وہ آگ فوراں بجھ جائے گی جیسے ہی آگ بجھے گی تو جناب جبریل جناب جبریل سے حضور پوچھیں گے اے جبریل جبریل یہ پانی کیسا ہے یہ پیالہ کیسا ہے اور اس میں پانی کیسا ہے اور ایک پانی کے چند قطرے سے پانی کے چند قطرے سے یہ آگ بجھ گئی کیسا پانی ہے جناب جبریل امین از کریں گے یا رسول اللہ یہ خدا کے ڈر سے رونے والے آپ کے گناہ گار امتیوں کے آنسو تھے یہ آپ کے امت کے گناہ گار لوگوں میں جو خدا کے خوف سے روتے ہیں ان رونے والے لوگوں کی آنکھوں کے آنسو تھے جس میں اتنی تاثیر ہے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جہنم کے اس گولے کو آپ کی امت کے گناہ گار بندوں کی آنکھوں کے آنسو بجھا دیں گے مجھے حکم دیا گیا اللہ نے فرمایا کہ میرا محبوب پریشان ہے اس اس کی پریشانی دیکھی نہیں جاتی اس لیے وہ لے کے جاؤ اور آنسو میں اور پیالے میں آنسو کو لے کے جاؤ حضور علیہ السلام و تسلیم سے کہو کہ ہاتھ آپ کا ہوگا آنسو امت کے ہوں گے چھینک پھینکنا آپ کا کام ہوگا مارنا آپ کا کام ہوگا اور یا رسول اللہ آگ بجھانا رب کعبہ کا کام ہوگا یہ خداوند کریم جللہ مجدہ کریم کے خوب سے رونے والی آنکھوں کا فائدہ ہے اسی لیے جامع الحدیث کی روایت ہے کہ سرکار جامع الحدیث میں روایت موجود ہے کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعا کیا کرتے تھے اے اللہ مجھے ایسی آنکھیں عطا فرما جو تیرے خوف سے رونے والی ہوں جو تیرے خوف سے رونے والی ہوں جو تیرے خوف سے رونے والی ہوں برادران ملت اسلامیہ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ دنیا داری میں رونے اور دنیا داری کی مصیبتوں پر رونے کی بات الگ ہے لیکن خداوند کریم کے خوف سے رونے والی آنکھیں مانگا کریں حدیث شریف میں ہے جب کوئی بندہ مومن کوئی ایسا بندہ مومن جس کی آنکھوں سے خدا کے خوف کی وجہ سے مکھی کے پر کے برابر بھی آنسو بہ گیا مکی کے پر کے برابر بھی خدا کے خوف سے اگر آنسو بہ جائے اور اس کی گربی اس کے چہرے پر پہنچے یعنی آپ کبیر روئے اللہ رب العزت کی در سے اور اللہ کے ڈر سے اللہ کے خوف سے موت کے خوف سے نہیں پیسوں کی فیکٹری کے آگ لگ جانے کے خوف سے نہیں پیسوں کی چوری ہو جانے کے خوف سے نہیں اور کوئی دنیاوی نقصان کی وجہ سے نہیں آپ فقط خداوند کریم کے خوف سے روئے اللہ رب العزت کے خوف سے روئے اور اتنا آنسو نکل گیا کہ مکھی کے پر کے برابر بھی اگر آنسو نکلا تو اللہ کے رسول علیہ السلام و تسلیم حدیث شریف ہے فرمایا اتنا آنسو نکلا کہ آنسو نکل کر اس کے چہرے پر اس کے چہرے پر آنسو نکل کر اس کے چہرے پر آنسو کی گرمی کا پتہ چل گیا اللہ اکبر فرمایا اسے کبھی جہنم کی آگ انشاءاللہ نہیں چھوئے گی اسے جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی بہرحال یہ خوف خدا کے حوالے سے اور اللہ رب العزت کے خوف سے رونے کے حوالے سے چند گفتگو اور چند معروضات آپ نے سنے دامن وقت کی گنجائش پوری ہو چکی آج میں ذرا تاقیر سے آیا مگر کل انشاءاللہ الرحمن بھی اسی موضوع پر گفتگو کرنے کی کوشش کروں گا اور کل بھی انشاءاللہ تبارک و تعالی خوف خدا پر ہی گفتگو ہوگی جن لوگوں نے اس میں شرکت کی اللہ پاک سب کی حاضری کو شرف اجابت عطا فرمائے اور کل انشاءاللہ الرحمن ساڑھے نو کے بجائے یہ وقت نو بج کر پینتالیس منٹ ہوگا نو بج کر پینتالیس منٹ پر انشاءاللہ اللہ لائیو آنے کی کوشش کروں گا کچھ احباب کا کہنا ہے کہ ہم کھانا کھا کے نماز نہیں پڑھ پاتے اور آپ کی لائیو کا وقت ہو جاتا ہے تو اس لیے ان لوگوں کو خیال ان لوگوں کو خیال میں رکھتے ہوئے وقت تبدیل کیا جاتا ہے اور کل انشاءاللہ نو بج کر پینتالیس منٹ پر لائیو آنے کی کوشش کروں گا اللہ رب العزت کہنے سننے سے زیادہ جو کچھ بیان ہوا اس پر سب سے پہلے مجھے اور پھر آپ سب کو عمل کرنے کی سعادت خاص محصر فرمائے امین بحق تاح و یاسین دعا میں یاد رکھیے گا استخفر اللہ تعالیٰ ربی بنک المباتوبل واخر داانا الحمد اللہ رب العالمین پھر ایک بار جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ پاک سب کی جائز تمناؤں کو پورا فرمائے اور اپنے پڑوسیوں کا خیال رکھیں کسی کو بھوکا نہ رہنے دیں اللہ پاک ہمیں اور آپ کو خدمت دین کرنے کی اور خدمت خلق کرنے کی خاص سعادت مرحمت فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ